सवाल नंबर 1। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तलवार का क्या नाम था? आपके ऑप्शन है ये। ए तौहीद, बी जुल्करनैन, सी जुल्फिकार, डी शहबाब। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तलवार मुबारक का नाम जुल्फिकार था। बाद में आपने ये तलवार हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को दे दी थी। सवाल नंबर 2। दज्जाल दुनिया में कितने दिनों तक रहेगा? आपके ऑप्शन है ये। ए 12 दिन, बी 27 दिन, सी 40 दिन, डी 70 दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। दज्जाल दुनिया में 40 दिनों तक रहेगा। उन 40 दिनों में पहला दिन 1 साल के बराबर होगा, दूसरा दिन 1 महीने के बराबर होगा, तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर होगा और बाकी के 37 दिन आम दिनों की तरह होंगे। सवाल नंबर 3। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को किस उम्र में आसमान पर उठाया गया था? आपके ऑप्शन है ये। ए 300 साल, बी 350 साल, सी 500 साल, डी 600 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को 350 साल की उम्र में आसमान पर उठा लिया गया था। सवाल नंबर 4। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करते वक्त आपकी गर्दन पर कितनी मर्तबा छुरी चलाई थी? आपके ऑप्शन है ये। ए 7 मर्तबा, बी 40 मर्तबा, सी 70 मर्तबा, डी 120 मर्तबा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करते वक्त आपकी गर्दन पर 70 मर्तबा छुरी चलाई थी, लेकिन छुरी नहीं चली। सवाल नंबर 5। कौन से इस्लामी महीने का नाम कुरान मजीद में आया है? आपके ऑप्शन है ये। ए मुहर्रम, बी सफ़र, सी रमज़ान, डी सव्वाल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। रमज़ानुल मुबारक के महीने का नाम कुरान मजीद में आया है। सवाल नंबर 6। जिस वक्त हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला गया था, उस वक्त आपकी उम्र मुबारक कितनी थी? आपके ऑप्शन है ये। ए 10 साल, बी 17 साल, सी 25 साल, डी 30 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। जिस वक्त हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला गया था, उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 17 साल थी। सवाल नंबर 7। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कितने साल खलीफा रहे? आपके ऑप्शन है ये। ए 3 साल, बी 4 साल, सी 8 साल, डी 9 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु 4 साल 9 महीने खलीफा रहे। सवाल नंबर 8। कौन सी कौम पर आंधी का अजाब आया था? आपके ऑप्शन है ये। ए कौम समूद, बी कौम लूत, सी कौम आद, डी कौम बनी इसराइल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। कौम आद पर आंधी का अजाब आया था। सवाल नंबर 9।
ہاتھ کی سب سے چھوٹی انگلی کا کیا نام ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے امانت، بی جنت، سی آمین، ڈی شہادت۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، ہاتھ کی سب سے چھوٹی انگلی کا نام آمین ہے۔ سوال نمبر 10، قرآن مجید میں لفظ اللہ کتنی مرتبہ آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 5434 مرتبہ، بی 6584 مرتبہ، سی 7852 مرتبہ، ڈی 9800 مرتبہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قرآن مجید میں لفظ اللہ 6584 مرتبہ آیا ہے۔ سوال نمبر 11، قرآن مجید میں رات کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 71 مرتبہ، بی 91 مرتبہ، سی 95 مرتبہ، ڈی 99 مرتبہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قرآن مجید میں رات کا ذکر 91 مرتبہ آیا ہے۔ سوال نمبر 12، حضرت آدم علیہ السلام اپنی خطا پر کتنا عرصہ روتے رہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 100 سال، بی 200 سال، سی 300 سال، ڈی 500 سال۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت آدم علیہ السلام اپنی خطا پر 300 سال روتے رہے۔ تفسیر نعیمی جلد 1 اس کا حوالہ ہے۔ سوال نمبر 13، پہلی وحی رمضان المبارک کی کون سی تاریخ کو نازل ہوئی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 5، بی 7، سی 17، ڈی 24۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، پہلی وحی رمضان المبارک کی 17 تاریخ کو نازل ہوئی تھی۔ سوال نمبر 14، وہ کون سے صحابی ہیں جن پر سردی گرمی کا اثر نہیں ہوتا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، بی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، سی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، ڈی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر سردی گرمی کا اثر نہیں ہوتا تھا۔ سوال نمبر 15، کیا سویابین کھانا حرام ہے؟ یوٹیوب پر ایسی بہت سی ویڈیو موجود ہیں جن میں بتایا گیا ہے کہ سویابین کھانا حرام ہے۔ حقیقت کیا ہے، چلیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ زمین سے اگنے والی جس چیز میں زہر ہو یا نقصان پہنچانے والی کوئی چیز ہو یا پھر اس کے اندر نشہ پیدا ہو تو ایسی چیزوں کو کھانا جائز نہیں ہوگا۔ اب سویابین کے حوالے سے آپ یہ سمجھ لیں کہ سویابین یہ زمین سے اگنے والی ایک سبزی کا نام ہے، اور اس کے اندر کچھ دانے ہوتے ہیں، بیج ہوتے ہیں، اور ان بیجوں میں سے تیل نکالا جاتا ہے، اور جب ان بیجوں میں سے تیل نکال لیا جاتا ہے تو اس کی جو کھلی ہوتی ہے، یعنی کچڑے کے طور پر جو چیز نکلتی ہے جس کو کھلی کہا جاتا ہے، تو اس کھلی کو گول دانہ بنا دیا جاتا ہے اور لوگ اسے رغبت کے ساتھ کھاتے ہیں۔ مارکیٹ میں اسے بیچا جاتا ہے اور لوگ پسندیدگی کے ساتھ اسے کھاتے ہیں۔ اس کے حوالے سے یہ فرمایا جاتا ہے کہ اس کھلی میں نہ تو کوئی نشہ آور چیز ہے، نہ کوئی ناپاک نجس چیز ملائی گئی ہے، اور نہ ہی وہ نقصان دہ ہے، مہلک نہیں ہے۔ تو اب ایسی صورت میں
اس کے حوالے سے یہی حکم دیا جائے گا کہ سویابین کا کھانا یہ بلا شبہ جائز اور درست ہے، اور ہرگز اسے مکروہ یا حرام قرار نہیں دیا جائے گا، بلکہ اس کا کھانا جائز اور درست ہوگا۔